ناجائز چالان ٹول پلازوں میں اضافہ ختم کرنے کا مطالبہ. منی مزدا ایسوسی ایشن کا ٹائر جلا کر گجموتا چوک پر شدید احتجاج. مظاہرین نے فیروزپور روڈ کو ٹریفک کے لیے بلاک کیے رکھا. احتجاج کے باعث فیروزپور روڈ کے اطراف کی سڑکوں پر بھی ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا. جیل روڈ کے سروس روڈ سے شو رومز کی گاڑیوں کو ہٹایا جائے, ہائی کورٹ کا حکم. سروس روڈ اور فٹ پاتھ ٹریفک کے لیے مکمل بحال کریں, جیل روڈ کو آپریشن کریں. جسٹس علی اکبر قریشی کا اے سی سی ٹی کو حکم, یکم اکتوبر کو عمل درآمد کی رپورٹ طلب. سانحہ ماڈل ٹاؤن کے پردے کے پیچھے کون ہے سامنے لایا جائے. شریف برادران سمیت 12 سابق وزراء کو پوچھ گچھ سے بھی آزاد کر دیا. بیریئرز ہٹانے کے لیے کمانڈوز اور شوٹرز کس نے بھیجے؟ اگر پولیس کے سربراہ کو طلب کیا جا سکتا ہے تو پنجاب حکومت کے سربراہ کو کیوں نہیں؟ طاہر القادری کی پریس کانفرنس. ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ جانے کا اعلان. وزیر اعظم عمران خان اور ڈاکٹر طاہر القادری کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ. سانحہ ماڈل ٹاؤن پر انصاف کے حصول تک ساتھ دینے کی یقین دہانی. ماڈل ٹاؤن میں ظلم کی بدترین مثال قائم ہوئی. ملزمان کی گرفتاری اور انصاف کے حصول تک ہم آپ کے ساتھ ہیں. وزیر اعظم کی گفتگو. اس وقت تھانوں میں کرپشن اور نااہل افراد دونوں ہیں. ایف آئی آر کے اندراج میں وکلا کی مشاورت شامل ہو تو صورتحال بہتر ہوگی. ہم نے کرپشن فری معاشرے کے قیام کے لیے کام کرنا ہے. حکومت بزنس مین فرنٹلی پالیسیز بنانے پر کام کر رہی ہے. وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم کا پی سی ہوٹل اور لاہور چیمبر میں تقریب سے خطاب. سرکاری محکمے مالیاتی ڈسپلن پر عمل درآمد یقینی بنائے. نظم و ضبط کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف محکمانہ کارروائی کی جائے. قواعد و ضوابط کے خلاف ورزی برداشت نہیں کی جائے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب کا کابینہ کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے فائنانس کے اجلاس سے خطاب. عام شخص ہو یا پولیس والا, قانون سب کے لیے برابر. پولیس اہلکار اور وارڈنز ہیلمٹ پہنے ورنہ چالان ہوگا. جسٹس علی اکبر قریشی نے حکم جاری کر دیا. ڈی آئی جی آپریشنز کو عمل درآمد کرنے کا حکم. ہیلمٹ کی قیمتوں میں اضافہ, ضلع انتظامیہ کا ایکشن. ضلع افسران کی میکلور روڈ کے تاجروں سے میٹنگ. تاجروں کی لوکل ہیلمٹ 500 روپے اور امپورٹڈ ہیلمٹ 1150 روپے میں فروخت کرنے کی یقین دہانی. ہیلمٹ کی قیمتوں میں اضافہ ہائی کورٹ میں چیلنج. عام آدمی کو مفت اور مارکیٹ سے سستے ہیلمٹ کی دستیابی یقینی بنانے کی استدعا. پیشی پر آئے فریقین کچہری کے گیٹ پر لڑ پڑے. ایک دوسرے پر لاتوں مکوں اور گھوسوں سے حملے. فری سٹائل لڑائی میں خواتین بھی ان ایکشن. ایک دوسرے پر ڈنڈوں کے وار. بیچ بچاؤ کرنے والے پولیس اہلکاروں کو بھی مکے پڑ گئے. جوڈیشل مجسٹریٹ کا ملزمان کے خلاف کارروائی کا حکم. تھانہ نصیر آباد میں مقدمہ درج.
صوبائی وزیر خزانہ کا صوبے کی مالی حالت پر عدم اطمینان، سابق حکومت دکھاوے کے بجٹ دیتی رہی، 100 ارب روپے کے بقایا جات ورثے میں ملے، وزیر خزانہ پنجاب ہاشم جوابخت کی میڈیا سے گفتگو، پنجاب حکومت کا 80% بجٹ جاری اسکیمز پر خرچ کرنے کا فیصلہ، بجٹ 10 اکتوبر کو اسمبلی میں پیش ہوگا۔ ڈیف کرکٹ کلبز میں مبینہ بے ضابطیوں کے خلاف لیبرٹی چوک میں احتجاج، انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی، مظاہرین نے دونوں طرف سے سڑکوں کو بلاک کیے رکھا، احتجاج کے باعث 3 سے 4 گھنٹے تک شدید ٹریفک جیم رہا۔ 100% صفائی یقینی بنائے جائے، سالڈ ویسٹ اداروں کو 3 روز کی مہلت، سینئر وزیر کی نئی مشینری کی خرید و فروخت کرائے پر حاصل کرنے کی اجازت، عبدالعلیم خان کا کہنا ہے کہ صفائی کے اداروں کو خود انحصاری کی پالیسی اپنانا ہوگی، 1 اکتوبر سے ہر شہر کا دورہ کرنے کا اعلان۔ گورنر پنجاب چودھری سرور کی اہلیہ پروین سرور کا مقبرہ جہانگیر کا دورہ، تعمیراتی کام کا جائزہ لیا، مقبرہ جہانگیر اور آثار قدیمہ کے لیے سرور فاؤنڈیشن سے فنڈز جاری کرنے کا اعلان۔ پنجاب ایمرجنسی سروسز ریسکیو 28ویں کورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ، 889 اہلکاروں نے تربیت مکمل کی، انسانی خدمت کے جذبے سے سرشار اہلکاروں کا پیشہ ورانہ تربیتی کا عملی مظاہرہ، گورنر پنجاب اور ڈی جی ریسکیو نے نمایاں کارکردگی دکھانے والے اہلکاروں میں شیلڈز تقسیم کی۔ ہیپاٹائٹس موزی مگر قابل علاج مرض، شالامار ہاسپٹل اور میڈیکل کالج میں ہیپاٹائٹس سے متعلق آگاہی واک، ڈاکٹرز اور طلباء نے بڑی تعداد میں شرکت کی، شرکا نے مرض سے بچاؤ سے متعلق احتیاطی تدابیر کا ناگزیر قرار ہونا قرار دیا۔ اور چڑیا گھر میں نئے مہمان کی آمد، نیل گائے کے ہاں بچے کی پیدائش، تعداد 8 ہو گئی، چڑیا گھر انتظامیہ نے امریکی ماتھا بھی خرید لیا، تعداد 3 ہو گئی۔